يل گرگم سرگردن گری خاندار يل نوٹس کر نسا میانی گرو گی بج ام گر غلط ود اختیار ام میانی گر جو کوڑ ام میانی گر جو بین اللہ ام اسا گر غلط ود اختیار تکمیل خواہشاتن قلب گو داری انسان شریعت نے بہت اچھا رستہ دیا ہے آپ نکاح کرو تو گناہوں سے بچو گے اللہ آپ نکاح کرو گے تو گناہوں کی طرف تم مائل نہیں ہو جاؤ گے مگر یہ لس اچھی ظلم تخیر کر نتیجہ یہ نکلتا ہے سانی کرو کن جوان بج یہ جوان بچی جی گنگ جو وقت کرن اختیار مگر زمدار چم کرو سرگرداز حضور و فرمالی صلاة و سلام حساب لیا جائے گا قیامت کے دن کلکم رائن و کلکم مسئول عن الرعیت کی ہر موقعی مجھ ہر کا پنس پہل ذمہ دار پنس کھل ذمہ دار پنس کھل پہل ہر کا تیم اللہ یم تیم تا تاسن سگو تہند کھول توئی گئی و تد پہل اللہ فرماون توئی شو ات کھل اس متعلق قیامت دو پروردگار اس نے جواب دو بولا جائے گا او گھر کی مالا یل جو شت کور مینج اللہ کور مینج ہائی ہی چادر یسن پار پار کریں کور مینج ہائی ہی چادر یسن اللہ پنی کل پڑن پتھر دراوی میون لڑک جو پائی بر نبی علیہ السلام سن نا فرمونی یسان کرن پروردگار سن نا فرمونی یسان کرن آپ نے نوٹس کر لیا کیوں بے غیرتی کا آپ نے مظاہرہ کیا وائی کیا جرود تمی گڑی تمی جذب ریش دور یس جذب لبنو سیو نبی علیہ السلام سنن یارن مز حضور علیہ السلام چھ جنگ کس مدان مز جنگ کس مدان مز چھ پائی بڑ نبی علیہ السلام اللہ جوان صحابی آگوت دونی میانی نبی علیہ السلام میاج حال حالی نگاہ کرمت ستھو ہم سخنداری پنین گری سازتو ہم گری ان چھو جنگ لگ نہیں میں دی تو اجازت باز گسا بغانا تمیز خانداری گوڑ خبر کوئی چیز اجمش ضرورت خبر کو دا کال لگیا جنگل منز تمیز مالک کا چیز بکار دی اس کو ساز کنی زنگر حضور علیہ السلام فرمو او میانی جوان صحابی جاؤ کوئی بات نہیں یہ نیزہ لے لو یہ رڑ پنن دشتی مبارکن من خبر دشمن ما ستائی یہ مسید کرک پروڈکٹ پنن پان یہ مسید کرک تافز پنن جانس دیو حضمیانی نبی علیہ السلام یہ نیز تلندراو پنن گرگن فرماون یہ گر نزدیک ووت ایت وچن پنی خانداری درواز استلم کیا کر گیا تھا آمین کرواجی نبر نیر زن لیکن یہ درواز استلم وچن مگر سوید وچن امیس پلون خل تھوڑا شکل و صورت تبدیل گمت خلی وچن تھوڑا اللہ پلون سجاوٹ تھوڑا تبدیل گمت یعنی اگر سوری کلوگ مس بند ہو زاسن امیس وچن تھوڑا ننجرومت امیس وچن تھوڑا مسیل گمت پلون اس حالت وچن بدلیمس اللہ اللہ میں نوجوانو جلالا جلالا کرو تک امیس جوان صحابیس نبی علیہ السلام سنجس کون برداش مینی خانداری ایسی امی آئی نبر گئی اللہ امی آئی ایسی مینی خانداری لباس دون دون کو لاریو پنی خانداری رات چی ماری یہ نہیں دیکھا کی میری دلہن ہے ایم تل نیاز لا جاون ایم نیاز سجن ایم نیاز سجن اللہ پنی خانداری قتل کرے مگر خانداری وز گل زگند بن میانی ای میانی سرداج زوون مئی بڑ وندم زی کیا شک میں یسن مارن تو اپنے اس خیال کیاج کرن خیال کیاج کرن خدا یست خدا ایسی رسول سن صل اللہ تعالی علیکم سلم آزن اللہ تے کیاج پلون خون حالت بلیمز ای میانی کیاج وزگ نبر گئی تو اپنے میانی سرداج زووز وندئی زووز وندئی باز وندئی گربوز از میون گربوز از میون گربوز از میون عذر کیا شوی کی یوت سے تھوڑا میں من پلون حالت وشد بلیمز ونسا کیا دلیل تو اپنے یل صدر آختان پیٹن ونیس دامت اوزس بلکل پنیس گرس مزی ٹھیک ٹھاک انداز مز لیکن ونی ونی آو میانی گرم صرف نیر اندر دراو ام کمر مل یت مل تشریف فرموزس ایت مز ام کمر مل دراو صرف ایک اند پیٹن یو یز لاریو چلن چلن آیس تھاتر
تھادڑی نبر نیرت آج تھادڑن سمن بدلیو میں تھوڑا پلون شکلو صورت اللہ اوائی درائل نبر ایمیانی سرداج زون میا میں نز بدلینی حالت مگر جان بچ تبارك وتعالى في شان حبيبه المصطفى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وصحاب سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليهم صلاة وسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي حبيب الله ان کا منگتا ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں دیتے ان کا منگتا ہوں جو منگتا یہ مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا کرتے ہے وہ پردہ پوشی میرے غیب کی کرتے ہے وہ پردہ پوشی میرے جرموں کو تماشا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا اپنے منگتوں کی فہرست میں رکھتے ہیں مجھے اپنے منگتوں کی فہرست میں رکھتے ہیں مجھے مجھ کو محتاج آقا میرے مجھ کو محتاج کسی کا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا میرے حالات ہی آقا میرے دشمن ٹھہرے میرے حالات ہی آقا میرے دشمن ٹھہرے مجھ کو دیدا ارے مدینہ نہیں ہونے دیتے مجھ کو دیدار ارے مدینہ نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا بات کرتا ہوں تو
سانسوں سے مہک آتی ہے بات کرتا ہوں تو سانسوں سے مہک آتی ہے میرے لہجے آقا میرے میرے لہجے کو وہ ملا نہیں ہونے دیتے میرے لہجے کو وہ ملا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے یہ حوالے مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا آپ کی نعت سے جو بن ہے تخیل بے میرے آپ کی نعت سے جو بن ہے تخیل بے میرے ذکر تیرے اللہ ذکر تیری مجھے بوڑا نہیں ہونے دیتے ذکر تیرے مجھے بوڑا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے یہ حوالے مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا ہے یہ ایمان کی آئے گے لحد میں میری ہے یہ ایمان کی آئے گے لحد میں میری اپنے منگتوں آقا میرے اپنے منگتوں کو وہ تنہا نہیں ہونے دیتے اپنے منگتوں کو وہ تنہا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا حکم کرتے ہیں تو ملتے ہیں یہ مقطع شاکر حکم کرتے ہے تو ملتے ہے یہ مقطع شاکر آپ نہ چاہ آپ نہ چاہے تو مطلع نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا آہا ان کا منگتا جو منگتا نہیں ہونے دیتے یہ حوالے مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے
سامعین و ناظرین حضرات، هذه المجلس نکاح. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ، جزاكم الله خيرا احسن الجزاء في الدارين. چونکہ زیادہ لمبا چوڑا تقریر کرنے ورائے بس مختصر کی گزارشات کرب اچھی مجلس ہند حوال اسیمو مقصد مخصوصات کن ایوزن مقصد مخصوصا یم مجلسن چھو ایجاب قبول نکاح چھو ناوی ایجاب قبول اس النکاح ینعقد بالایجاب والقبول نکاح چھو منعقدی گسن ایجاب ست قبول ایجاب چھو گسن لڑکی ہن طرفت قبول چھو گسن لڑک سن طرف بے حضور شاہدائن مگر اتمز گسن ز گواہ آسی حج گواہ کت گشن آسین عادل ہیں ام گواہ گشن عادل آسین بعض اوقات چیز گشن وقالت نیس نکا اکثر چھو وقالت نیس آئین کشیری مز اگر بکات کر یہ تھی اکثر نکا چھے وقالت نیس سبدن تو وکیل سبس چھن بعض اوقات آسن یہ لڑک سن طرف ہوشن یا لڑکی ہن طرف بعض اوقات چھن امس آسن پائی پت ہوئی خبری یہ لڑک چھا یہ لڑکی چھا اتمز رضا مند کیا نا اکثر جوین مگر چونکہ امزن گواہ حضرات چھے امتگشن عادل آسل امگشن نیو ہی وکیل سبز دبی احنس احساس اس میں سوچ نہیں پوچھا جائے گا یہ ذمہ داری تو دن آئی ات ذمہ داری چھ پرشی در دربار ذات پاک حضرت جل شان ہو جل جلا لہذا گس گواہی دین تمچی یہ انسان اچھو وشت کنو بوز ام گواہ گشن آسی عادلین گشن عادل آسی عاقلین ام گشن عقل آسی بالغین ام گشن بالغ آسی حرین ام گشن آزاد آسی مسلمین ام گشن آسی مسلمان تو یہ لیمن دون گوان موجود کی منز ایجاب و قبول گشی نکاح کہلاتا ہے المختصر یہ نکاح چھو اللہ رب العزت سند حکم تھی اور یہ نکاح چھو سنتی جناب محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بلکہ فرمو نبی علیہ السلام یہ چھو میونی و سنت کے بلکہ یہ چھو انبیائی کرامن ہن سنت یہ چھو سائر نہیں کمو بیش اقلش سو ساس انبیائی کرامن ہن سنت نکاح کرو پیر صوب چھو دبن بعض اوقات مرید از دبن چھو ناز یہ سوئی میون مرید بنیو کونچن نکوی ضرورت نہیں آج کل کے دور میں میں کہتا ہوں اس واقعی پیر صوب آج یہ تھی اس فتنی کس دور اس مزدی سو گوڑنی ترجی مرید از دب سکر گوڑنی چکو اگر سو نکھا سکر بل چک سکر نکھا اس سے اس مرید میں کچھ ایسا پیدا ہو جائے گا کہ کم قلیل وقت سمز کم قلیل وقت سمز ما لبس صحیح وقت امسات تمسن عبادت پر سکون بھئی امسات تمسن جن سجودن مز اتمنان پود گس اور سجودن مز اتمنان کرن پود بنکاز بمقابل بانکا بانکا جوان لڑکت جوان لڑکی امساتی نکھو کس پاک رشت اسم والن اومت آش امس شکف امن سیدن مز زیادہ
زیادہ اطمینان حاصل گژھن یہ چاہے لڑکہ ہسن یا لڑکی ہسن یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں یہ فرمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرموک اکس با نکاح سن نماز تے بے نکاح سن نماز با نکاح سن زرکوس چھ بے نکاح سن دوستن رکھوس نمازن برابر تو دوستو میں جوان و بزرگو خیال کرو تے پانے اک با نکاح پر نماز تے بے نکاح پر نماز اللہ یعنی یہ با نکاح پر دون دون بے نکاح اگر پر دوستن دون ہم سندن دوستن دون نماز چی ہم سندن دون دون نماز برابر شاعرین کرام فرماون اصل وجہ چھو با نکاح چھو بے نکاح بمقابل نماز میں سکون حاصل زیادہ گسن تو پتا چلا وقت کو ون کس موجودہ دور کس پیر آس سو گئی اس گوڑنی ترجیح دن مری یہ دس دپن چکر سا اگر نکاح سے قابل چکر تیل گوڑنی تھا نکاح پیر صبح کسی سنت نیش دور راون امیس مرید اس کے کسی میں سنتن ہن پیروکار بنا سو کسی میں سنتن ہن محبت ان وولا سو دین اسلام اس کن رغب کرن وولا سو تائی جاری کائنات علیہ السلام و سلام سنن فرامین پر عمل کرنا بن وولا سو پیر گون فوقت تعویز دی یہ گو پیر ننا پیر گش انسان سند آخرت سوارن آخرت امس مرید اس آباد کرن سچ پیر آسن تیتھن متعلق دو پروردگار وکونو معس صادقین تیتھن متعلق ون مین خدائن وصبر نفسک مع الذین یدعون ربهم ایمن نکی ایمو دو پس پروائشن کے مپر نمازی چ سوائی تک پائی تکمیل اس پانے ولسا مکر نکوی چ چون چار کرب پانے نی ایسا نی ہے دوستو میں جوان و بزرگ حضور فرما علیہ السلام نکاشن میں ہونے یا سنت کے بلکہ فرموک اربع صور چیز شتیم من سنن الانبیاء یم انبیاء کرامن ہن سنت السواق مسواق کرن نشن میں ہونے یا سنت کے اشتمام انبیاء کرامن ہن سنت فرمو وقتو اتر اتر خوشبو مالی ایشن مینی یو سنت کے بلکی ایشو سنت کمو بیش اقل سو ساس انبیاء کرامن ہو کہ اس ملو مشک اتر ملو اگن جا سوری اور فرمو وال حیاء حیاء کرن چون میونی یو سنت کے بلکی حیاء دار اس کمو بیش اقل سو ساس انبیاء کرام اور آخری بات فرمو وال نکاح اور نکاح کرن چون میونی یو سنت کے ایش کمو بیش اکیز لشست تو ساس کبو بیش پیغمبرانی ازامن ہن سنتی نکاح کو مگر ہائے اکیز لشست تو ساسن کبو بیش پیغمبران ہن سنت چھو نکاح مگر موجودہ دور کی حالت یہ ہے صبح شام تقاریر سماعت کرن روچن چھ محفل موئز روچن مز چھو عباز برن مولوی سو نجانے لیکن معاشر اسمشن تبدیلی یا تغیر نظری گا سن معاشر اسمشن دینی انقلاب پود گا سن کے دینی روجان چھو سن بستی انمز پود گا سن کے اما دلیل چھ کیا دلیل چھ ساری خود بڑ کاز چھو بکر پنی کشیری حسکات لیٹ مری نکاح زیر گسن صحیح ایج منسن میں نے جوان اس نکاح گسا صحیح ویس منسن میانی اسلامی بینی نکاح گسا ایم ساتن نکاح سکابل اس بالیک سب دے آئے حضور علیہ السلام و فرمو تورید شریف اس اندر چھ ملفاظ دارج دوستانی مدرمین عزیز و میانو جوانو پائی بڑھ محبوب علیہ السلام سنجو گلامو رحمت غلبی فرماون صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماون توری شریف المنشم الفاظ دارج یم اسمال اس پنی گری کور پہوری گئی آنز میانی نبی علیہ السلام فرماون پد کرن امیز باورش کوری پنی نکاح یاس نکاس قابل حج بلوگی اتسواس ون کرن پنی مسکوری نکاح اللہ ام پدن اگر ام کان غلط و دکھ تیار کر تکمیل خواہشہ
عبادو بابت نیڈ چھ ضرورت چھ انسانس شریعتن کر رہبری اسلامن کر رہبری ہر چیز از جتن دوڑ مسلمانس اگر یہ چیز جا صداون چھی اچھی صدبابی اگر یہ چیز جا درکار چھی اچھی صدبابی امی آئی امی آئی دوبن چشی نیڈ تکمیل خویشاتن اچھے بہترین وقت نکاح پڑو تو عبادت بن جائے گی نکاح کرو آپ کے لیے یہ تکمیل جو ہے آپ کے لیے یہ کاری ثواب بن جائے گا لیکن میں ان جوان اللہ لیکن مین اسلامی بینی یلزن پنچوور ستو وطر پاس در چجی نزدیک ووت امن شنی ون نکاح کرنے کے ذمہ دار چیندی کرک جیندی کرک تم سرگرداسن عزیزو میں نوجوانو بزرگو یمن کفیل زیری کفیل یم پنی زندگی گزارن اللہ مول شاہ کرک سردار جڑ بول شاہ کرک سردار اے میں گرن سلی سلی خیال کر بگتنا پڑے گا حضور و فرمان السلام اللہ الفاظ توری شریف اس مندر یہ میں آئے فرمو ام پتن باوری پد اگر ام گرچ کوڑ گناہ کر اگر کن خوش وقت اختیار کر گناہ کار سب دی تمی ودیم خویشاتن تکمیل کرن یت ودی گسنس ناراض جو خدا تو نبی علیہ السلام اللہ یہ گئی گنے گار تو بے شک لیکن اندس مول استشوی من گنہان قیامت کی دو حساب دن وہ بھی ذمہ دار ہوگا ان سے بھی حساب لیا جائے گا بولو جب تمہاری بیٹی کو تم نے دیکھا پڑوسی نے آ کر بولا کہ یہ میں آئی شیگت یہ سے مجھے دھونس بڑھن دو رات ہی پنگرش گوڑ اللہ تم بے غیرت بے چوم اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب جان جانات جان عالم چوک یت سونی گرائی تمن نا چوم اللہ صلی اللہ یہ خس تی بدن یام از ہم برائی تمن نا چوم اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ جلو گا غس روزائی عط خرس پوپرین گت کرائی تمن نام چوم اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ خلقوں مکش خواب مشیطا کس لول محبت برائی تمن نام اللہ صلی اللہ دوستانی محترمیان عزیزو میان نوجوانو وقت کیو مسلمانو یہ لکھر کم سر کردن کری خاندار یہ نوٹس کر نسا میانی گرو کی بج ایم کر غلط وقت اختیار ایم میانی گر جو کوڑی ایم میانی گر جو بین اللہ ایم ایسا گر غلط وقت اختیار تکمیل خواہشا دلن قلب کو داری انسان شریعت نے بہت اچھا رستہ دیا ہے آپ نکاح کرو تو گناہوں سے بچو گے اللہ
آپ نکاح کرو گے تو گناہوں کی طرف تم مائل نہیں ہو جاؤ گے، مگر یہ لسٹ اچھی متاخیر کر نتیجہ یہ نکلتا ہے سانی کرو کن جوان بج یہ جوان بچی چکن گج وقت کر اختیار، مگر ذمہ دار چم کرو سرگرداس حضور و فرمانے صلاۃ و سلام حساب لیا جائے گا قیامت کے دن، کلکم رائن و کلکم مسئول عن الرعیت کی ہر موقع من چھ ہر کا پنس پہل ذمہ دار پنس کھیل ذمہ دار پنس کھیل پہل ہر کا تیم اللہ یم تئی ماتا تاسن سو گو تہد چھول تئی گئی و تد پہل اللہ فرماون تئی چھو ات کھیل اس متعلق قیامت کی دو پروردگار اس نے جواب جو بولا جائے گا او گھر کی مالا یل جو وشت کور مینج اللہ کور مینج ہائی ہی چادر یسن پار پار کری کور مینج ہائی ہی چادر یسن اللہ پن کل پڑن پتھر دراوی میون لڑک چھو بھائی بڑ نبی علیہ السلام سن نا فرمونی یسان کرن پروردگار سن نا فرمونی یسان کرن آپ نے نوٹس کر لیا کیوں بے غیرتی کا آپ نے مظاہرہ کیا وائی کیا جرود تمی گڑی تمی جذب نیش دور یوز جذب لبنو سیو نبی علیہ السلام سنن یارن مز حضور علیہ السلام چھ جنگ کس مدان مز جنگ کس مدان مز چھ پائی بڑ نبی علیہ السلام اللہ جوان صحابی آگوت دبنی میان نبی علیہ السلام میں آج حال حالی نگاہ کرمت ستھو ہم سخنداری پنین گری سازتو ہم گری ان چھو جنگ لگ نہیں میں دی تو اجازت باز گا سب انا تمیز خاندارنی گوڑ خبر کوئی چیز اجما چھ ضرورت خبر کو تا کال لگیا جنگل منز تمیز مالک کان چیز بکار دی اس کو ساز کنی زنگری حضور علیہ السلام فرمو او میانی جوان صحابی جاؤ کوئی بات نہیں یہ نیزہ لے لو یہ رڑ پنن دستی مبارکن من خبر دشمن مست آئی یہ مسید کرک پروڈکٹ پنن پان یہ مسید کرک تافز پنن جانس ابن دیو حضمیانی نبی علیہ السلام یہ نیز تل اندراو پنن گرگن فرماون یل گر نزدیک ووت ایت وچن پنی خاندار ان درواز استلم کیا کر گیا تھا آمین کرواجی نبر نیر زن لیکن یل درواز استلم وچن مگر سوید وچن امیس پلون خل تھوڑا شکل و صورت تبدیل گمت خلی وچن تھوڑا اللہ پلون سجاوٹ تھوڑا تبدیل گمت یعنی اگر سوری کلوگ مس بندو داسن امیس وچن تھوڑا ننجرومت امیس وچن تھوڑا مسیل گمت پلون اس حالت وچن بدلے مس اللہ اللہ میں نوجوانو جلالاو جلالاو کرو تک امیس جوان صحابی اس نبی علیہ السلام سندس کون برداشت مین خانداری آئیس ایمی آئی نبر گئی اللہ ایمی آئی آئیس مینی خانداری لباس دون دون کو لاریو پنی خانداری رات چی ماری یہ نہیں دیکھا کہ میری دلہن ہے ایم تل نیاز لا جاون ایم نیاز سجن ایم نیاز سجن اللہ پنی خانداری قتل کرے مگر خانداری وز گل زگنڈ بن میانی ای میانی سرداج زوند مئی بڑ وندم زی کیا شک میں یسن مارن تو اپنے اس خیال کیا جی کرتن خیال کیا جی کرتن خدا یس خدا اسی رسول سن صل اللہ تعالی علیہ وسلم سن اللہ تے کیا جی پلون خون حالت بلنے مز ای میانی کیا جو زگن بر گئی تو اپنے میانی سرداج زوز بندئی زوز بندئی باز بندئی گڑبوز از میون گڑبوز از میون گڑبوز از میون عذر کیا شوی کی یوچ سے تھوڑا میں ایمن پلون حالت وشد بلنے مز ونسا کیا دلیل تو اپنے یل صدر آختان پیٹن ونیس دامت اوزس بلکل پنیس گر اس مزی ٹھیک ٹھاک انداز از مز لیکن ونی ونی آو میانی گر من صرف نیر اندر دراو ام کمر من یت من تشریف فرموزس ایت من ام کمر من دراو صرف ایک اند پیٹن یایز لاریو چلن چلن آیس تھاتڑی تھاتڑی نبر نیر ایت تھاتڑن اس من بدلیو میں تھوڑا پلون شکل و صورت اللہ اوی درائز نبر ای میانی سرداج زون میا میں نز بدلینی حالت مگر جان بچانے کی وا
وجہ سے فرماون نیز دلن لاڑیو کمرز من امی سرپز مارن بابت سانپ نے ڈس لیا یہ آقا کا غیرت من صحابی شہید ہو گیا سانپ نے ڈس لیا یہ غیرت من صحابی شہید ہو گیا شہادت کا جام پی لیا عزیزو میں نو جوانو میں نو بزرگو یہ نہیں دیکھا کیش میں راتی ماری نظر آتی شم خانداری کرمز اللہ موز شاہ سندرن یتام جوان چنیر اور پارکن من نزناؤن اللہ عشم نی سور تفری کرن بابت کل کی دلہن ہے باغات میں لے جاتا ہے لوگوں کے سامنے اس کی نمائش کر کر کے اللہ اور نبی علیہ السلام کو ناراض کر دیتا ہے اللہ میں نوجوانو خیالی شن روزل میں نہیں تھو نکاس من کنی چیزی پر گی ہار ونہم ہار اونم اللہ ووج ونہم ووج وادنوم کچھ چیز منگیم یہ دیوادنوم مگر یہ رو دوسن خیال میں گوڑ مول کر روز ایمی آئی دی تم مہر میں گبر مول کر روز ایمی آئی کرم سیدک میز بونی اللہ لیکن یہ من شندر ونی یہ خیالی روزن میں ماشکا زمداری اللہ میں ماشو پروردگار سن رضا خون دی خیال کرن میں ماشو خیال کرن رضای جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علی وسلم بینگ مسلم میں نوجوانوں مسلمانو اللہ اخ مسلمان آسنی خزیت اگر جب پوف کرد روش اگر جب ماس کرد روش اگر جب مام پتر کرد روش آس شادی مستوج گرنو خیال ان کو بعد میں پہلے خدا کی رضا مندی کے لیے تمہیں کون سا قدم اٹھانا ہوگا وہ قدم اٹھانا پڑے گا تمہیں نبی کی رضا حاصل کرنے کے لیے کون سا کردار نبانا پڑے گا وہ کردار نبانا پڑے گا آپ کو اللہ نبی علیہ السلام کی رضا کے لیے تمہیں کون سے کردار کی ضرورت ہے وہ نبا کر دکھانا ہے عزیزو کرچوی سردس خیال تھا خدایست خدای سے نبی علیہ السلام سن ایم پتن وش میں کس گو روز دے میں کس گو ناراض دنیا کے لوکن شعادتی کی انگچن روز کی انگچن ناراض لیکن خدا اور نبی کا خیال ہونا چاہیے میں آنو جوانو میں آنو بزرگو غیرت مند بنیو غیرت مند بنیو چھن پنی خانداری اللہ یا پنی گرج کور پنی گرج خاتون چھن یہ ایمی آئی کریں پارکن زینت بناوی چھن یہ ایمی آئی کریں دبازرن زینت بناوی نانا غیرت مند بن جاؤ حضور فرما لی صلاة و سلام فرمو خلاصت قد حرم اللہ علیہم الجنہ تر شخص شی من پر خدایان جنت کو حرام استغفر اللہ ترشک شیمن پر پروردگارن جنت حرام کر آنسان نبی علیہ السلام کس کس فرما مدمن الخمر آگو شراب چنو آگو شراب چنو اس پر خدا نے جنت کو حرام کر دیا ہے عزیزو میانو جوانو میانو بزرگو مسلمان تم جوان اللہ نشے میں لطبت نشے میں وہ اپنے آپ کو بھول چکے ہوتے ہیں خیالی چنو اللہ گہے چنائلن مز بیون وائی آئی گہے چنائلن مز کنڈن کریلن بیون پیوان خیالی نو اللہ نپنی جوانی خند خیال نپنی سمیل سن رشنو خیال نپنی ماجی گند دکد پر ورشون خیال نخدا اس ان تخلیق خیال اور نہ نبی علیہ السلام سجن احسانات الخیال مجھے آقا علیہ السلام نے اپنی امت میں جگہ دے دی ہے کوئی خیال نہیں میانی جوان وائی خدا کی قسم یون جوان خلم خلا کال جن منز گسند نشکران پارکن منز گسند نشکران دیکھنے والا بھی کچھ کہنی پاتا ہے کس بگر دیش نال والمت ند فرمو مین نبی علیہ السلام من را منکم من کرا یہ جنتے وچو شریعت خلاف ورزی گزن فلیو غیرو خبیدی اتن تلیو پانن ات امس جن بدلو یو یہ کام شراب پینے والے پر ہاتھ اٹھا کے شراب چھڑواو یہ ڈرگس کرنے والے پر ہاتھ اٹھا کے اس سے ڈرگس چھین لو اور اس کو
من والو کہ دوبارہ وہ اس کا استعمال نہ کرے مگر اس اپن قسم چھپانس کرم چھپانس ہمیں کیا لینا دینا نہیں نہیں آپ کو ذمہ داری دی گئی ہے پھل یغیر بیدی آپ کو ہاتھ اٹھانا پڑے گا نسا مولوی سو دمائی سور پاس دمائی دانا پر بوسوس کو نہیں زن بنا زہکان تجن اقلیت مجھے نقصان اٹھانا پڑتا اگر چا اوسین فا ان لم یستدی اگر چا اتھے کیا گنا دل حضور و فرموی فابل لسان تو پھر اپنی زبان کو تمہیں کھولنا پڑے گا پنی زبان کرتن استعمال فا ان لم یستدی اگر زبان مصراو نستی شینوار جوان فبی قلبی تل چھئی دل اسم ایمن انسان نستاوی نفرت وزالک دعف الایمان مگر نفرت چو سوی تھاوی یمس ایمان کمزور یمس بخت ایمان آس مسلمان از گوسا بخت ایمان آس ان کن کمزور بولیے بولیے مسلمان از گوس بخت ایمان آس یدن یہ وچی خدا اس نبی علیہ السلام نا فرمونی گسن کو انتعائی یہ کچھ پنن اتت القدر گسن دیار اگر نا ات پڑی استداد آس تو دکچھ زبان مزراو آئی میں نوجوانو بزرگو فرم مدمن الخمر گرنیو کوئی چوئی موتر یوم زیمن پر جنت خدا ان کو حرام سویس شراب چون مولا مسلمان مسلمان اللہ مسلمان درمیان حی حس لڑ پار کت شرم لڑ پار کت جس سنس احترام ای قدر پامال کرت نشک استعمال کرن کوئی ڈر نہیں کوئی خدا کا خوف نہیں کوئی آقا علیہ السلام کی رضا کا خیال نہیں اللہ میں نوجوان و بزرگو حضور و فرم علیہ السلام دویم انسان دویم انسان گھڑنی تھو ویا یو شرا امیس پر جنت حرام اور دویم فرمو والآقلی والی بیتم اس پر جنت حرام اس مولیس ماجو خون نا فرمانا اس مولیس ماجو نا فرمانا اس پر بھی جنت کو حرام کر دیا گیا ہے دوستو میں نوجوان و بزرگو کیا جی مولیسا ون الوالد اوسط ابواب من الجنہ مول چو جنت کیو دروازو مجم درواز آسن یلے مجم دروازو ہی باند کر مولی کر ناراز مولیس بنیو نا فرمان تو جنت اس کے گز داخل اس پر جنت جنت حرام کر دی جاتی ہے یہ موج کر ناراض ماجی گدر پائن تل کے نیچے جنت اس جائے یہ موجی ناراض کر کبھی جنت ملنے والا نہیں عزیزو میں نوجوانو ریم فرمو والدیوس اللذی بیس دیوس انسان یقر بھی اہلی الخبس جس برداشت کر پنس آلو ایال اسم بخیوئی وچھت یز بخیوئی وچھت برداشت کری سب کرت روزی آت بخیوئی کرن صد باب جلدی کے اس نے دیکھا میرا بیٹا میرا بیٹا میرا بیٹا اس رستے پہ چل رہا ہے ید وج خدا نبی علیہ السلام ناراض سل سل کرنس نے نکاح نکاح نہ کرنے کی وجہ وچھن یہ میون نے چولو کو نچ ود اختیار کرنے ہمیز مولیز گو نوٹس پنی جائی مگر برداشت کرن حضور و فرمو حضور و فرمو علیہ السلام سمول گرک چھ دیوس چھت دیوس یہ مس پڑ خدایان جنت حرام کو اگر سلسل اشو سائن سوسیٹی مز اک وبال اک پود گمت اگر ایسی کالیج پھارے گچھ تمیز بچہ سبچی نکاح کور چھز باسن اشتا پس اشتلی چھرم یہ ون اشتلی یعنی مون چھرم مشن باسن یہ گو بور یا سن اٹھو اترو ووت مد اچھی کالس ایسی من تاچھ بچہ راتک لیکن نتیجہ یہ نکلتا ہے مزاسن گمی دہوری باہوری گناہ کرن چاسن گمی پانس دہوری باہوری پروردگار سن دربار اسمنس پنن پان گناہ گارم لکھناون آپ سے پوچھا جائے گا بالو چاہے وشتن پنن یہ بچ چاہے نوٹس کرو چاہے ونہ ہوئی چاہے کیا اس کو رنے صدبا اور یو چوئن کسن صحیح ایج مز اس نکاح وبال باسن سنتن نش دوریر گسن کی وجہ عزیزو ہم کسو دور ہو چکے ہیں اسلام کے عوامر و نواہی سے روگردہ ہو چکے ہیں
خدا اور نبی علیہ الصلات والسلام کی رضا کا ذرہ پر بھی خیال نہیں ہے. اگر اس صحیح ایج مزمز پنیز بچس نکاح کرو کرو اشور ون اگر کوئی کرن ہے بات اسی نہ گری بتا ونو سا چکرت امس بچ پانس سنتے سواو انیس گندن چواو سمس امس راو رو تھی گندن نی دوستو میں نجوانو یس بچی امن نکاح پت اکسی وریس کری پنی ہم عمر یس بکن چھوا اگر سا ہم عمر یس امسز برابر دوستن ورین عبادت کر یہ کر دون ورین اس کا اور اس کا برابر ہے یہ امسز دون ورین تو امسز دون دوستن ورین چھ برابر دوستو میں نوجوان و بزرگو ایم مول کرا اند خاطر خارج کام کن اند خاطر کرن شارج کام ایوان حاز ایم کرا خار اند خاطر کن شار خار کرن سن اوشد اپن تاون سنس اب دیکھو ہم دین سے کتنے دور ہو چکے ہیں اوشد اپن ایمس کرن ظلم ایمس بچس لکس پانس نہیں نہیں حضور فرمان السلام یم نکاح کر ترے حصو ایمان کیو مسجد حص اتھی مکمل گسن یہ کرسا خیر امکن یہ کرنا ظلم اشوانن خیر اس ام کرنا ظلم آپ سوچو کہ ہم کتنے دور ہو چکے ہیں اپنے گریبا میں جاگ کر دیکھو اور اصلی وبال چونکہ معاشر اس مزیز بہیوئی ونکسن اتھی چھ یوان یم بہیوئی ونکسن مول پریٹیت معاشر اس سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ صحیح عمر مزشن مینس امس جوان است امس جوان لڑکی چون صحیح ویس مز نکاح یوان کرن اللہ رب العزت سنگو بندو پائی بڑس نبی علیہ السلام سنگو غلامو یہ مجلس اند حوال دم اخی پیغام اہ چیز اس خطر گس کرن جلدی یم ساتن خاندار نہیں امور انسان از باشو کے باسا ہے کم پلت تو سب سے پہلا کام یہ کرو کہ نکاح کیا جائے یت فتنی کس دور اس میں ام ساتھ سے باسیو کہ بحق بنی خاندار نے دون وقتن حضر سوڑ دیت بحق تمس پلو پشاک دیت بحق تمس بہن جائی دیت تو پھر نکاح کو ترجیح دی جائے ام سچن بے برکتی گسن کیے ام نکاح سے دن چھے برکت کرن ذاتی پاکی حضرتی اللہ جل شانہو جل جلال رب زل جلال اسمو گد اسمولا آز کر یت مجلس میں سون سمن قبول سون منگل کر قبول ناچری بخدش فرمائی شامت بکر بند زدرے ام کی ایتسن یا سیر بیان تے ام پتن کرو اس اجاب قبول مختصرن تے میں پھر بات ہوں اختنام پذیر اس انشاءاللہ مستان تے اللہ رب العزت کری آز سیر نے حاجت مندن حاجات روا یمن ام نیخ مطالب تیمن کے روا انشاءاللہ مستان سر پادن قریب قربان لولو جان وندیو جان جانان لولو سر پادن قریب قربان لولو جان وندیو جان جانان لولو دور گشیم پور سامان لولو جان وندیو جان جانان لولو کدی نازنین چون عرشی خود بالا ات غز نور اس ریز چی حق تالا شکت نبیان خود تدیشان لولا جان وندیو جان جانان لولا سر بپا دن دن کریت قربان لولا جان وندیو بیٹھ گئی نیچو
ملک شہر شاہ شم و میرما شرعی مادان مولا جان وندیو جان جانان مولا سرم پادن کریت قربان مولا جان وندیو اللہ سیدا وچھے سید المرسلین سیدا وچھے رحمت للعالمین سیدا وچھے سید المرسلین سیدا وچھے چن تری در قرآن مولا جان وندیو جان جانان مولا سرب پادن کریت قربان مولا جان وندیو اللہ بچگون پیدا کئی ساری مود کرنے احمد سبی بٹواری کن چھو اللہ او کما کان مولو جان وندیو جان جانان مولو سرب پادن کریت قربان مولا المختصر الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا نذيرا بين يدي ساعة من يدين له ورسوله فقد رشد ومن يعصمه ما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر له شيئا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ونسأل الله أن يجعلنا ويجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه فإنما نحن به ولا أما بعد قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أعلنوا هذا النكاح واجعلوه في المساجد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنكحوا الأيامى منكم
وقال تبارك وتعالى في شان حبيبه المصطفى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وصحبه سيدنا محمد.